بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سعودی اردو نیوز چینل کے ذریعے ایک اہم ایشو پر مکتب عمل کی جانب سے وضاحت آئی ہے حروب کے سلسلے میں کہ حروب کو کیسے کینسل کروایا جا سکتا ہے، غیر ملکی افراد کو کیا کرنا چاہیے، کیونکہ بہت سارے غیر ملکی افراد کو حروب لگ جانے کا تو پتہ چل جاتا ہے، اسے ختم کیسے کرنا ہے اس بارے میں معلومات نہیں ہوتی ہیں۔ یاد رکھیں، حروب ایک ایسا ایشو ہے جس کا مطلب ہے بھاگا ہوا اپنے کفیل کمپنی کے پاس یہ شخص کام نہیں کر رہا ہے۔ ایسے اکثر لوگوں کے ساتھ واقعات پیش آتے ہیں جو کہ آزاد کام کرتے ہوئے دیکھے جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، سعودی عرب میں آزاد کام کرنے کا کوئی کانسیپٹ قانونی طور پر نہیں۔ اگر کوئی بھی شخص ایسا کرتا ہے تو وہ سراسر قوانین کی خلاف ورزی کرتا ہے، جس کے حروب لگنے کے 100% امکانات ہر وقت واضح رہتے ہیں اور وہ کسی بھی وقت اس مشکل میں پھنس سکتا ہے۔ مزید ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں اور جیسے ہی مکمل ہو تو اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی یہ معلومات جان سکیں۔ تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ اگر کسی بھی شخص کا حروب لگ جائے تو اس کا جوازات کے پاس جو بھی کوئی موبائل نمبر ہوتا ہے، اس کے ذریعے آپ کو ایس ایم ایس آ جاتا ہے اور آپ کے کفیل کے پاس بھی اس کا ڈیٹا چلا جاتا ہے۔ فوری طور پر اپنے کفیل سے رابطہ کریں اور اس سے معاملات طے کرنے کی کوشش کریں۔ یہی بات جوازات اور مکتب عمل کی جانب سے بھی آئی ہے اور اس سلسلے میں کفیل کو یہ اختیار ہے کہ وہ 15 دن کے اندر ابشر سسٹم کے ذریعے آپ کا حروب کینسل کر دے۔ اگر اس کے بعد آپ رابطہ کرتے ہیں، آپ کی کفیل سے نہیں معاملات طے ہوتے، تو اس کا دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ 15 دن گزرنے دیں اور کفیل کے لیے آپ لازمی طور پر اس کے خلاف ایک اپلیکیشن مکتبہ عمل میں جمع کریں۔ آپ اپنی تنخواہ کے ریکارڈ اور یومیہ حاضری کا ریکارڈ، جس میں آپ اس کے پاس کام کرتے تھے، کوئی بات چیت ہوئی ہے، وہ تمام ثبوت لے کر مکتبہ عمل میں جائیں۔ اس طرح سے کونسلیٹ خانہ بھی، سفارت خانہ بھی آپ کی بھرپور مدد کرے گا ان ثبوتوں کے پاس۔ یاد رکھیں، جب تک اچھے حالات ہوتے ہیں تو ثبوتوں کی ضرورت نہیں پڑتی، مگر جیسے ہی معاملات خراب ہوتے ہیں تو یہ ثبوت آپ کے لیے ایک بہت بڑی مدد فراہم کرتے ہیں، لہٰذا انہیں آسان نہ لیں۔ ثبوت ہمیشہ اپنے پاس رکھیں، حالات اچھے ہوں یا برے، ثبوت آپ کو ہمیشہ مشکل وقت سے بچائیں گے، کیونکہ قوانین کی جب جنگ ہوتی ہے تو دوستو اس میں یہ ثبوت ہی آپ کے لیے سیف سائڈ ہوتے ہیں۔ اس سلسلے میں آپ کو لازمی طور پر اپلیکیشن دینی چاہیے۔ اگر مکتب عمل یہ سمجھے گا کہ آپ باقاعدہ حاضری دیتے تھے اور آپ کو تنخواہ بھی ملتی تھی، صرف کچھ ذاتی چپکلش کی بنا پر آپ کا حروب آپ کی کفیل کمپنی نے لگا دیا ہے، تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی اور آپ کا حروب کینسل کر دیا جائے گا۔ یہ معلومات مکتب عمل کی جانب سے غیر ملکی افراد کو دی گئی ہیں، جسے آسان لفظوں میں آپ تمام بھائیوں سے شیئر کر دیا گیا ہے۔ ویڈیو لائک کر کے شیئر آگے لازمی کر دیے گا۔